محترم سامعین اکرام، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ آج کی ویڈیو دو باتوں پر مشتمل ہے، ایک اسلامی کلنڈر اور ایک قرآن کریم کی تلاوت۔ آج کا اسلامی کلنڈر یہ ہے، آج ہندوستان اور آس پاس کے ملکوں کے اندر چاند کی تاریخ ہے 7 جمادی الاول، اور آج سعودیہ کے اندر چاند کی تاریخ ہے 8 جمادی الاول سن 1444 ہجری، اور آج انگریزی تاریخ ہے 2 دسمبر 2022 عیسوی، اور آج جمعہ کا دن ہے یعنی فرائیڈے۔ اور آج کی قرآن کریم کی تلاوت یہ ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بے حد مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ آپ کے رب نے ہاتھی والوں سے کیا برتاؤ کیا، ہاتھی والوں کے ساتھ کیا برتاؤ کیا۔ الم یجعل کیدہم فی تضلیل، کیا اس نے ان کی تدبیر کو بیکار نہیں بنا دیا تھا۔ وارسل علیہم طیرا ابابیل، اور اس نے ان پر غول کے غول پرندے بھیجے، یعنی پرندوں کے غول بھیجے۔ ترمیہم بحجارت من سجیل، جہاں پر وہ پرندے کنکری پھینکتے تھے۔ فجعلہم کعصف مأکول، پھر انہیں کھائے ہوئے بس کی طرح کر ڈالا۔ محترم سامعین، روزانہ اسی طرح اسلامی کلنڈر اور قرآن کریم کی تلاوت سننے کے لیے اسلامک ڈیٹ چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ السلام